अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकात। आज का हमारा मौजू है विसाल। विसाल से क्या मुराद है? विसाल कहते हैं वफात को, या इस दुनिया से चले जाना, पर्दा फरमा लेना। अगर हम इसको इखलाकी एतबार से और जो इखलाकी दायरे के अंदर रहता हुआ जो भी इसकी मीनिंग है, जैसे इस दुनिया से रहलत फरमा देना, इस दुनिया से कूच कर जाना, चले जाना, वफात कर जाना, इंतकाल हो जाना, ठीक है। तो ये सारे इसके मिलते जुलते मीनिंग्स हैं। तो आज का हमारा टॉपिक जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के मुताबिक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विसाल हुआ, कब हुआ, और विसाल होने से पहले क्या क्या निशानियां थी। तो ये सारे का सारा आज हमारा इस मौजू के अंदर हम आपसे बात करेंगे। सबसे पहले तो ये है कि जब कुरान के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने सूरतुन नसर जो है वो नाजिल की, आखिरी सिपारे के अंदर ये सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने पिछले सबक में भी इसकी वजाहत की थी, अब थोड़ी सी मजीद कर देता हूँ। मतलब क्या है कि जब अल्लाह तबारक व तआला की नुसरत और मदद आ जाती है, वरअयतन नासा यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा, और आप लोग देखोगे कि लोग दाखिल हो रहे हैं दीन के अंदर अफवाजा, फौज दर फौज। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु कान तव्वाबा। ए पैगंबर, आपका जो मिशन था वो कंप्लीट हो गया है। फसब्बिह, आपने अपने रब की तस्बीह बयान करनी है, बिहम्दि रब्बिका, और अपने रब की हम्द बयान करनी है, वस्तगफिर, और इस्तिगफार तलब करनी है, इन्नहु कान तव्वाबा, बेशक अल्लाह तबारक व तआला आपकी तौबा को कबूल करने वाला है। जब ये सूरह नाजिल हुई तो इस सूरह के अंदर बहुत सारी चीजें हैं। फतह मक्का का जिक्र है, ठीक है। तो जब फतह मक्का हो गया, उसके बाद ये सूरह जब नाजिल हुई तो हजरत उमर ने हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा कि आपका इस सूरत के बारे में क्या राय है। दीगर सहाबा सारे यही बात कर रहे हैं कि जी ये अल्लाह की मदद आ गई है, अब हमने सिर्फ रब की तस्बीह बयान करनी है और हम्द बयान करनी है, तो इसका क्या मतलब है। तो हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं इसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत का जिक्र है, जो कि आम सहाबा की फहम के अंदर जो है वो बड़ी मुश्किल से आ रहा है। तो सबसे बड़ी चीज़ है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत की खबर। के देखें, अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मिशन के लिए इस दुनिया के अंदर आए थे वो सब हो गया, अल्लाह की मदद आ गई, इलाके फतह हो गए, मक्का फतह हो गया, दीगर इर्द गिर्द के जो अरब के इलाके थे वो भी फतह हो गए, और दीन जो है वो फैलता जा रहा है। और उसके बाद अल्लाह तबारक तआला की जो है मदद वो आ गई हुई है। तो ए नबी, अब आपका मिशन ख़त्म हुआ, आप अब क्या करें, अपने रब की तस्बीह बयान करें और तौबा करें और इस्तगफार करें। तो जब ये सूरह नाजिल हुई तो इसके कुछ ही अरसे बाद क्या हुआ कि खुतबा हज्जतुल विदा के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 19 सफ़र 11 हिजरी को बहुत ज़्यादा बीमार हो गए। बहुत ज़्यादा बीमार हो गए, इस कदर बीमार हुए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की, ज़ोहर की और असर की नमाज़ें पढ़ाई, और जब मगरिब की पढ़ाई तो आप बहुत ज़्यादा जो है वो बीमार हो गए, आपसे उठा नहीं जा रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी होश आती वो सिर्फ एक ही बात करते कि जी मेरी उम्मत की नमाज का क्या बना, क्या लोगों ने नमाज पढ़ी कि नहीं। तो इशा की नमाज का वक़्त था। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया आप ऐसा करें कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हुक्म दे के वो जाकर नमाज पढ़ाएं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज का हुक्म दिया तो अम्मा आयशा कहती कि जी मेरे वालिद बहुत नरम तबीयत के हैं, वो इतने नरम हैं कि वो आपके मुसल्ले के ऊपर जहाँ पर आप इमामत कराते हैं वहाँ पर वो खड़े नहीं हो सकते। बहुत ज़्यादा जो है वो दिल के नरम है, तो उनका आपके साथ बहुत प्यार है, वो कैसे आपके साथ खड़े हों। लिहाजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म था कि अब इसकी पैरवी करनी है। चुनाचा क्या किया, हज़रत अबू बकर ने 3 दिन तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी के अंदर नमाज पढ़ाई। क्यों पढ़ाई? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा बीमार थे। हदीस के अंदर आता है कि एक दफ़ा ईशा की नमाज पढ़ाने के लिए आए तो अपने ऊपर 3 जो बड़े बड़े मशकीज़े होते हैं पानी के वो अपने पर फेंके। तो 3 मशकीज़े फेंकने के बाद आपको जब बुखार आपका जब उतरा,
آپ کو ہوش آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مسجد کے اندر آئے تو حضرت ابو بکر عشاء کی نماز غالباً پڑھا رہے تھے. ابھی پڑھا ہی رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو وہ پیچھے ہٹنے لگے نبی وسلم کو دیکھ کر کہ اب نبی وسلم آ گئے تو امامت وہ کروائیں گے. تو کیا ہوا, حضرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کو کہا کہ جی آپ پڑھائیں اشارے کے ساتھ, اور ان کے پہلو کے پیچھے جو ہے پہلو کے پیچھے نماز نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ادا کی اور بڑا زبردست خطبہ دیا. خطبے کے اندر کیا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کو اتفاق کے اوپر, اتحاد کے اوپر جمع کرنا, آپس کے اندر اتحاد اور پیار اور محبت کو پیدا کرنا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات بتائی. اور یہ بات ضرور ساتھ میں جو ہے ذکر کی. ساتھ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میرے اوپر کسی کا کوئی حق ہے یا کسی کے ساتھ میں نے زیادتی کی ہے تو وہ مجھ سے دنیا کے اندر ہی بدلہ لے لے, اور اگر کسی نے کوئی چیز مجھ سے لینی ہے میں نے اس کو دی ہے وہ مجھ سے دنیا کے اندر ہی لے لے, کیونکہ قیامت کے دن میں کسی کا کوئی بوجھ جو ہے وہ نہیں اٹھا سکوں گا, میں کسی کو کچھ نہیں دے سکوں گا. لہذا دنیا کے اندر جو کچھ بھی میرے ساتھ میں نے آپ کے ساتھ کیا, میں نے آپ کو معاف کیا, آپ بھی مجھے معاف کر دو, یا اگر لین دین کا کچھ ہے تو وہ کر لیں. سارے صحابہ بہت زیادہ پیار کرنے والے تھے, کسی نے کوئی بات نہیں کی, کہا کہ جی اللہ کے رسول ہم آپ سے راضی ہیں. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے حضرت یہ جو واقعہ ہے یہ حضرت علی اور حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے ساتھ کندھوں کے اوپر آیا. جب دوسرے دن جو ہے طبیعت تھوڑی سی اچھی سنبھلی تب کا یہ واقعہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ساری ازواج مطہرات سے رخصت لے کر اماں عائشہ کے حجرے کے اندر جا چلے گئے. جب چلے گئے تو جو اشرفیاں تھیں کچھ وہ ساری کی ساری صدقہ کی, اور فرمایا کہ جو پیغمبر ہوتا ہے وہ اپنے ورثے کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں چھوڑ کے دیتا کہ جو مال و دولت کے ساتھ تعلق رکھتی ہو. نبی جو پیغمبر ہوتے ہیں اللہ کے جو رسول ہیں وہ صرف اور صرف اللہ کا علم جو ہے اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت جو ہے اور یہ جو دین کی جو مشن ہے یہی پیچھے چھوڑ کر جاتے ہیں. اس کے علاوہ ان کی وراثت کے اندر اور کوئی دوسری یا تیسری چیز نہیں ہوتی. لہذا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کا جو کچھ بھی اشرفیاں تھیں جو کچھ بھی تھا سارے کا سارا صدقہ کیا, اور اس کے بعد اماں عائشہ سے کہا کہ جی مسواک منگوائیں. اماں عائشہ نے مسواک لا کر دی اور پھر مسواک کی اور دانت جو ہے اپنے صاف کیے. اس کے بعد دانت صاف کرنے کے بعد احادیث کے اندر یہ واضح فرمان ملتا ہے کہ 12 ربیع الاول کا سے پہر کا دن تھا اور سوموار کا دن تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے وصال فرما گئے. اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے گئے تو سارے صحابہ گویا ایسے ہو گئے, ان کی کیفیت اس طرح ہو گئی تھی کہ جس طرح ہمارے پر قیامت ٹوٹ پڑے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیار کرنے والے تھے کہ تلوار لے کر آ گئے اور کہتے کہ جس شخص نے یہ بات کہی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے میں اس کی گردن اتار دوں گا, اس قدر پیار کرنے والے تھے. اور اس کے بعد جب یہ ساری سچویشن دیکھی, یہ ساری صورتحال جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلی تو انہوں نے اس معاملے کو سمجھانے کے لیے ایک ممبر جو ہے وہ منگوایا اور ایک زبردست خطبہ ارشاد فرمایا, اور اس کے اندر قرآن کی وہی آیت پڑھی وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بس ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پیغمبر اور اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے تھے. ان کا مشن جو تھا جو اس صورت کے اندر بھی ہے وہ مشن ان کا پورا ہو گیا, اب انہوں نے ایک نہ ایک دن جانا تھا. تو لہٰذا صحابہ نے جب اس آیت کو دیکھا اور یہ جب ان کو پتہ چلا کہ جی واقعی اب زندگی کے اندر سمجھے ان کا مشن پورا ہو گیا, اب ان کا دن پورے ہو گئے, اب انہوں نے اس دنیا سے جو ہے وہ جانا ہے. اور ہر انسان نے کل نفس ذائقۃ الموت, ہر روح جو زیرو چیز ہے اس نے موت کا جو مزہ ہے وہ ذائقہ اس کو چکھ کے رہنا ہے. تو سارے صحابہ نے اس چیز کو سمجھا اور بالآخر اگلے دن جس جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیٹے ہوئے تھے اسی جگہ پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا جو ان کی جو ہے ان کو کفن کے اندر ڈالا, اور صحابہ کرام 10-10 12-12 کے گروہ میں آتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے.
درود بھیجنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی حجرے کے اندر جگہ کھود کر وہیں پر روضۃ من ریاض الجنہ والی جگہ پر جہاں پر آج گنبد خضرا ہے وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دفنا دیا۔ اور اس کے اندر ایک اور چیز کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نماز جنازہ کسی صحابی نے نہیں پڑھایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی نماز جنازہ نہیں پڑھایا گیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ معصوم عن الخطا تھے، ان سے دنیا کے اندر کوئی ایسی ان سے کوئی خطا ہوئی ہی نہیں، وہ خطا سے پاک ہیں، لہٰذا وہ اللہ کے پیغمبر ہیں اور صحابہ نے ان کے اوپر درود پڑھے، درود پڑھنے کے بعد جو ہے ان کو کفن دفن غسل دے کر ان کو اسی جگہ جہاں پر اماں عائشہ کا جو حجرہ تھا اسی حجرے کے اندر ان کو دفنایا گیا۔ تو آج کا ہمارا یہ موضوع ختم ہوا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔